سامعین حضرات، آپ یہ پروگرام آصف سائبر بلڈ گھنسا بریلی شریف کی جانب سے سن رہے ہیں۔ ساری
اصل میں جو تاریخ میں نام ہے وہی پیش کیے جا رہے ہیں، میں نے خود نہیں بنائی ہے، اس لیے جو تاریخ کے تعلق سے بات کریں تو علامہ مفتی عبد القادر صاحب کا